Yusuf and my name is Arish Fatma. आप कैसे हैं? आप कैसे हो? ठीक हो? मैं बहुत दिन बाद आए आप लोग स्टोरी सुनाने के लिए ना? हाँ हम ऐसा ही करते हैं क्यों हम रात को रेस्ट कर रहे थे? हाँ इतना और ओके। रात को बनाते हैं रात के 11 बजे वो भी 11 बजे। हाँ अच्छा चलिए, आज कौन सी स्टोरी सुनाने वाले हैं आप लोग? हम भेड़ का गाना मिस कर रहे थे आप लोग स्टोरीज को? यस हैं? Yes. चलें आज स्टार्ट करते हैं। और ये आज हमारी स्टोरी कौन सी है? स्टोरी शेर का बच्चा। देखते हैं कि स्टोरी में क्या होने वाला है। शेर का बच्चा, ये हमारी स्टोरी का टाइटल है। एक शेर के बच्चे को बाहर की दुनिया देखने का शौक़ हुआ। उसने अपने बाप से इजाज़त चाही तो शेर ने उसे ये कहकर रुखसत किया, मेरे प्यारे बेटे, इंसान एक बहुत ख़तरनाक और चालाक मखलूक है, इससे हमेशा बच कर रहना। शेर के बच्चे ने सोचा, अब्बा के ख़यालात बहुत पुराने हैं, मैं ख़ुद देख लूँगा कि इंसान क्या चीज़ है और कितना ख़तरनाक है। वैसे मैं भी तो आप लोगों को कहते रहती हूँ ना, इंसानों से बच के रहा करो। मतलब बाहर जाते हुए कोई भी आपको बुलाए तो उनसे बात मत किया करो। बड़े तो समझाते हैं ना, यस जो पेरेंट्स होते हैं ना वो अपने बच्चों को समझाते हैं, क्योंकि बाहर ख़तरनाक लोग, किसी का कुछ पता नहीं होता, किसी के जहन में क्या चल रहा है। लेकिन बच्चे फिर भी नहीं मानते, बाहर जाते हैं, लेकिन हम ऐसे नहीं हैं। वेरी गुड। मोहतात रहना चाहिए ना, किसी का कुछ पता नहीं है किसी के जहन में क्या चल रहा है। अगर कोई किसी के पीछे हो तो हमें भाग जाना चाहिए। हमें या फ़ौरन से फिर अगर कोई पकड़ ले तो उसके बाद सेफ जगह पे करके शोर मचा देना। वेरी गुड। अच्छा देखते हैं बताओ, हमारे साथ भी एक वाकया हुआ था। क्या वाकया हुआ था? भाई, एक बार हम रोलर रहे में थी, मेरा भाई चीज लेने गया था, वो भाई खड़े इंतजार कर रहे, एक आदमी इसका हाथ पकड़ने वाला था। हाँ जी, और मम्मा ने कहा, मैंने देख लिया था। मैंने कहा आप क्यों यूसुफ उस बंदे के पास ठहरे हो, जल्दी से वापस आओ मेरे पास, ऐसे है ना? अच्छा देखें अब ये स्टोरी में क्या होने वाला है। ये सोचकर वो अपने सफ़र पर निकल पड़ा। वो कुछ ही दूर गया था कि उसे एक मोटा ताज़ा हाथी मिला। ये देखें पिक्चर में नज़र आ रहा है ना, मोटा ताजा। कहीं ये इंसान तो नहीं? शेर के बच्चे ने सोचा। उसने हाथी से सवाल किया, जनाब क्या आप इंसान हैं? हाथी ने जवाब दिया, नहीं, इंसान तो बहुत ख़तरनाक होते हैं। हम हाथी इतने ताकतवर जानवर हैं, मगर वो हमें भी अपना ग़ुलाम बना लेते हैं और हम पर अपनी सवारी करते हैं। शेर का बच्चा आगे बढ़ गया। चलते चलते उसे एक ऊँट नज़र आया। कैसा लंबा तड़ंगा और अजीबोगरीब जानवर है, शेर के बच्चे ने सोचा और ऊँट से पूछा, क्या आप इंसान हैं? अरे भाई, ये इंसान का नाम क्यों ले रहे हो? ऊँट ने घबरा कर कहा, अगर किसी इंसान ने मुझे देख लिया तो मेरी नाक में नकील डालकर मुझ पर भारी भारी सामान लाद देगा। ये जो बड़े बड़े जानवर हैं ना, इंसान ने इनको भी काबू में कर रखा है। ये जो ऊँट है ये बहुत ताकतवर होता है, लेकिन इंसान नाक इसकी बहुत नाजुक होती है। इसकी नाक में ना एक छोटी सी कील डाल देते हैं, जिससे उसे बड़ी तकलीफ़ होती है, और फिर उसको हिलाते हैं और बेचारा ऊँट जो है ना डर जाता है इंसानों से, और जो कुछ कहते हैं वो वही काम करता है। ठीक है, और ये डरपोक जानवर, शेर के बच्चे ने सोचा और नाक चढ़ाता हुआ आगे बढ़ गया। कुछ दूर उसे एक बैल घास चरता हुआ मिला। उसने बैल से अपना सवाल दोहराया, जनाब क्या आप इंसान हैं? इंसान का नाम सुनते ही बैल फिरकी की तरह घूमा फिर घबरा कर पूछा, कहाँ है इंसान? शेर के बच्चे ने जवाब दिया, मालूम नहीं। बैल गुस्से से बोला, तुम्हें मालूम है अगर मैं इंसान के हाथ लग गया तो मुझ पर सारा दिन धूप में हल चलवाएगा। आपको पता है खेतों में ना, आपको पता है खेतों में ना जो पुराने ज़माने में जब मशीनरी नहीं होती थी, जब ट्रैक्टर नहीं होता था, तो बैल हल जोतते थे। अब भी कुछ इलाकों में जहाँ लोगों के पास पैसे ज़्यादा नहीं होते, वो ट्रैक्टर नहीं ले सकते, ट्रॉलीज़ नहीं ले सकते, और दूसरे जो है ना इक्विपमेंट्स नहीं ले सकते, तो वो बैल के ज़रिए हल चलाते हैं। और कहते हैं जब मैं मर जाऊंगा तो मेरी खाल से अपनी जूतियां बनवाएगा। आपको पता है बैल की खाल के जूते भी बनते हैं, बैग्स भी बनते हैं। ठीक है, गुस्से और परेशानी से बैल का सांस फूल रहा था। बेवकूफ़ जानवर मालूम होता है। ये सोचकर शेर का बच्चा आगे बढ़ गया।
شیر کا بچہ ابھی تھوڑی ہی دور گیا ہوگا کہ اسے ایک بڑھئی نظر آیا. بڑھئی کسے کہتے ہیں؟ جو انسان بڑھئی کسے کہتے ہیں؟ کل آپ نے پڑھا تھا لکڑیوں سے جو فرنیچر بناتا ہے اس کو بڑھئی کہتے ہیں. ہاں یوسف نے پڑھا تھا. کیسا جانور ہے، شیر کے بچے نے سوچا. اتنا دبلا پتلا اور کمزور، یہ چاروں پیروں پر کیوں نہیں چلتا؟ ارے اس کی تو دم بھی نہیں ہے. آپ کون سے جانور ہیں؟ اس نے تمیز سے پوچھا. میں انسان ہوں، بڑھئی بولا. یہ سن کر شیر کا بچہ بہت حیران ہوا. حیرت کی بات ہے، یہ کیسا جانور جا رہا ہے جو 2 پاؤں پہ چلتا ہے اور دم بھی نہیں ہے؟ شیر کا بچہ تو ظاہر ہے حیران ہونا تھا اس نے. مگر میں نے تو سنا تھا کہ انسان بے حد خطرناک ہوتے ہیں، وہ بولا. بڑھئی مسکرایا. ہم انسان کسی کو تکلیف تو نہیں پہنچاتے، مگر ہاں ہم اتنے ذہین ہیں کہ ہمیں اتنے کرتب آتے ہیں کہ جانوروں کو ہمارے بارے میں غلط فہمی ہو گئی ہے. بڑھئی نرمی سے بولا. کہو تو تمہیں اپنا ایک کرتب دکھاؤں؟ شیر کا بچہ کرتب دیکھنے پر فوراً راضی ہو گیا. اب دیکھو کیا ہونے والا ہے بیچارے کے ساتھ. بڑھئی نے اپنی آری سے درخت کے ایک مضبوط شاخ کاٹی، پھر اس نے شاخ کو چیرا اور بیچ میں سے تھوڑی سی لکڑی کاٹ کر ایک سوراخ بنا دیا. اپنا سر اس سوراخ میں ڈالو، بڑھئی نے کہا. جیسے ہی شیر کے بچے نے اپنا سر سوراخ میں ڈالا، بڑھئی نے پھرتی سے شاخ کے دونوں حصوں کو ایک ساتھ ملا دیا اور ان میں کیل ٹھونک دی. اب شیر کے بچے کا سر لکڑی میں پھنس گیا. پھر بڑھئی نے لکڑی کو ایک درخت کے ساتھ جوڑا، اپنے اوزار اٹھائے اور چل دیا. اوزار میں جو ان کے ٹولز تھے نا، ہے نا یوسف، جس سے وہ لکڑیاں کاٹتا ہے، ہتھوڑی سے کیل ٹھونکتا ہے. اب شیر کے بچے کی سمجھ میں آیا کہ بڑھئی نے اسے کرتب دکھا کر قید کر دیا ہے. اس نے خوب سر پٹکا، شور مچایا، مگر بے سود کا کیا مطلب ہے؟ لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا. جب شام ہوئی تو شیر کا بچہ دھاڑ دھاڑ کر تھک گیا. وہ سہما بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک اسے ایک چڑیا جیسی آواز سنائی دی. کوئی نئی چڑیا یہاں نکلی ہے، بہت خوش معلوم ہوتی ہے. اس نے اداسی سے سوچا، لیکن بجائے چڑیا کے اسے ایک اور انسان نظر آیا جو چڑیا جیسی آواز نکالتا ہوا چلا آ رہا تھا. شیر کا بچہ بیچارہ ڈر کے مارے ایک طرف دبک گیا، کیونکہ وہ انسان سے ڈر گیا تھا. انسان نے اسے قید کر دیا تھا، ہے نا. مگر سیٹی بجاتے ہوئے لکڑہارے نے اسے دیکھ لیا. لکڑہارے کو بندھے ہوئے شیر کے بچے پر بہت رحم آیا اور اس نے اپنی کلاڑی اٹھا کر ایک ہی وار میں اسے آزاد کر دیا. مطلب اس نے کلاڑی ماری اور وہ جو لکڑی کے ٹکڑے تھے الگ الگ ہو گئے اور شیر آزاد ہو گیا. اس نے اپنی کلاڑی اٹھا کر ایک ہی وار میں اسے آزاد کر دیا. شیر کا بچہ کیسے چھوٹ کر خوش تو بہت ہوا، مگر حیران بھی ہوا. اس نے لکڑہارے سے پوچھا، جناب آپ تو انسان ہیں، اس نے پوچھا آپ تو انسان ہیں، مگر آپ نے مجھے آزاد کیسے کر دیا؟ لکڑہارے نے شیر سے پوچھا کہ بھئی کیا معاملہ ہوگا؟ پھر شیر نے بتایا کہ انسان ایسے ایسے خطرناک ہوتے ہیں، جانوروں کو قید کر لیتے ہیں. پھر لکڑہارے نے کیا جواب دیا؟ تمام انسان ایک جیسے نہیں ہوتے. ایسے ہے نا، کچھ اس دنیا میں اچھے بھی انسان ہیں، کچھ برے انسان ہیں، مگر ہمیں ہر حال میں احتیاط کرنی چاہیے. لوگوں کے ساتھ، اجنبیوں کے ساتھ بات نہیں کرنی چاہیے، فوراً سے فری نہیں ہو جانا چاہیے. جیسے یہ شیر کا بچہ ٹٹول رہا تھا، تم انسان ہو، تم انسان ہو، تم انسان ہو. لیکن یہ حقیقت ہے کہ انسانوں نے جانوروں کو جانور طاقتور ہوتے ہیں، مگر طاقتور ہوتے باوجود جانوروں سے بہت فائدے اٹھائے ہیں اور انہیں اپنے قابو میں کیا ہے. کیوں؟ جو اللہ تعالیٰ نے اس کو ذہن عطا کیا ہے. ذہن کو استعمال کرتے ہوئے انسانوں نے دنیا سے بہت فائدے اٹھائے ہیں. جانوروں کو اس لیے سزا مل رہی ہے کیونکہ وہ پہلے جب وہ انسان ہوا کرتے تھے وہ گندے چیزیں کرتے تھے، گندے کام کرتے تھے، ان کو سزائیں ملی تھی اور وہ جانور بن گئے تھے. لیکن ان کے پاس عقل نہیں ہے اور انسان کے پاس عقل ہے تو انسان ان سے بہت سارے فائدے اٹھا سکتا ہے. جو جانور تھے ان پر بہت ظلم کرتے تھے. اچھا، اور ہمیں اس سٹوری سے کیا سبق ملا ہے؟ کہ کبھی اجنبی لوگوں سے بات پر ہاں جی ان پہ ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے، فوراً سے ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے. ہمیں کیا پتا کہ ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے، کیا نہیں چل جب رہا. وہ ہمیں پکڑنے لگے ہم نے فوراً سے شور مچا دینا. اوکے. اور کسی اجنبی لوگوں سے کچھ بھی لینا نہیں چاہیے، چاہے وہ کینڈی دیں، چاہے چاکلیٹ دیں. کینڈی میں کچھ ملا دیتے اور
بچے بے ہوش ہو جاتے ہیں. ہاں جی. پسند آئی آپ کو اسٹوری؟ کتنی مزے کی اسٹوری تھی نا. اوکے جی, اللہ حافظ کو فرینڈس کو. اللہ حافظ. ٹل دا نیکسٹ اسٹوری. اللہ حافظ.